बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उर्दू खबरनामा लेकर मैं अरशद भट्ट आपके सामने हाजिर हूँ। नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों पर। जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला का कहना है कि दिल्ली में हालिया धमाके के बाद मुल्क भर में ऐसी फ़िज़ा पैदा हो गई है जिसमें हर कश्मीरी को शक की निगाह से देखा जा रहा है, जिसके नतीजे में लोगों में शदीद खदशात और अदमी तहफ़्फ़ुज़ का एहसास बढ़ गया है। वज़ीर आला ने मज़ीद क्या कुछ कहा, आइए सुनते हैं। मौजूदा हालात के बारे में हम क्या कहें। अब अगर दिल्ली में नहीं फट रहा है तो यहाँ पे फट रहा है। बेगुनाह लोग जो हैं वो अपनी जानें गंवा रहे हैं। कल मैं 5 जगहों पे गया ताज़ियत के लिए, आज 2 और जगह जा रहा हूं। आखिरकार हम तो चाहते हैं कि कभी ना कभी ये सिलसिला रुके। 30-35 साल में जम्मू कश्मीर ने, बिलखसूस कश्मीर ने बहुत खून खराबा देखा है। हमें तो कहा गया था कि बस अब नहीं होगा, कि 2019 के बाद अब ये सारा सिलसिला बंद हो जाएगा, लेकिन नहीं हुआ। अब क्यों नहीं हुआ ये आपको उन लोगों से पूछना होगा जो हमारे सिक्योरिटी के जिम्मेदार हैं। वो जिम्मेदारी हमारे हाथ में है नहीं, ठीक है ना सर। कश्मीर की सुराग रसा एजेंसी काउंटर इंटेलिजेंस कश्मीर यानी CIK ने आज श्रीनगर, कुलगाम और अनंतनाग में बैक वक्त छापे मारकर सदर अस्पताल श्रीनगर में तैनात डॉक्टर और उसकी अहलिया की गिरफ्तारी अमल में लाकर उनके कब्जे से काबिल एतराज़ मवाद को बरामद करने का दावा किया है। CIK की जानिब से जारी किए गए बयान के मुताबिक ये कार्रवाइयाँ उन सोशल मीडिया अनासिर के खिलाफ जारी बड़े क्रैकडाउन का हिस्सा हैं जो सरहद पर मौजूद हैंडलर्स के साथ राब्ते में रहकर दहशतगर्दी, अलहदगी पसंदी और बदअमनी को फ़रोग देने में मसरूफ़ थे। इब्तिदाई जांच में बताया गया है कि ज़ेरी हिरासत अफराद ने अपने पेशा वाराना रुतबे, समाजी असर और ऑनलाइन मौजूदगी का गलत इस्तेमाल करते हुए नौजवानों को गुमराह करने, नफ़रत फैलाने और अमन व अमान में खलल डालने की कोशिश की। बयान के मुताबिक छापू के दौरान 2 मुल्ज़िमान शहजादा अख्तर ज़ौजे डॉक्टर उमर फारूक भट्ट और डॉक्टर उमर फारूक भट्ट की गिरफ्तारी अमल में लाई गई। छापामार कार्रवाई के दौरान 5 मोबाइल फ़ोन, 5 सिम कार्ड, 1 टैबलेट, मुतअद्दिद डिजिटल डिवाइसेस और हसास दस्तावेज़ात बरामद हुई, जिन्हें तफ्तीश के लिए फॉरेंसिक माहिरीन के हवाले किया गया है। काउंटर इंटेलिजेंस के मुताबिक डॉक्टर उमर फारूक, जो एक सरकारी मुलाजिम हैं, मुबैना तौर पर ऑनलाइन गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्वस पाए गए और अपने सरकारी ओहदे को इस्तेमाल करते हुए ऐसे इक़दामात कर रहे थे जो अमन व अमान और कौमी सलामती के लिए नुकसानदेह तस्वुर किए जाते हैं। बयान में मज़ीद कहा गया है कि तहकीकात में ये अहम इंकशाफ भी सामने आया है कि खातून मुल्ज़िमा शहजादा अख्तर मुबैना तौर पर मकामी ख़वातीन को ऑनलाइन और ज़ाती मुलाकातों के ज़रिए इंतहा पसंदाना नज़रियात की तरफ माइल कर रही थी। इसके कलदम तंजीम दुख्तरानी मिलत के साथ मुमकिना रवाबित भी तहकीकात के दायरे में हैं। हुकाम के मुताबिक ये पहलू इस बात की निशानदही करता है कि समाजी और घरेलू किरदारों को इस्तेमाल करके शिद्दत पसंदी के एक छुपे हुए नेटवर्क को फ़आल किया जा रहा था। CIK ने बताया कि ज़ब्त-शुदा डिजिटल आलात की तफसीली फॉरेंसिक जाँच जारी है और इब्तिदाई इशारे एक वसी ऑनलाइन नेटवर्क की तरफ मबजूल करते हैं जो गुमराहकुन बयानों, प्रोपगंडे और शिद्दत पसंद मवाद की तरसील में सरगर्म हो सकता है। CIK ने कहा, कोई शख्स चाहे उसका पेशा या हैसियत
کچھ بھی ہو، سوشل یا ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کو قومی سلامتی کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ سی اے کے دہشت گردی کے معاونین، سہولت کاروں اور پروپیگنڈا چلانے والوں کے خلاف اپنی کارروائیاں بھرپور انداز میں جاری رکھے گا۔ حکام کا کہنا ہے کہ اس معاملے میں مزید گرفتاریاں اور چھاپے متوقع ہیں، کیونکہ تحقیقات نئے شواہد کی بنیاد پر تیزی سے آگے بڑھ رہی ہیں۔ ادھر دہلی میں حالیہ دھماکے کے بعد مرکزی زیر انتظام علاقے میں غیر معمولی حفاظتی انتظامات کے تحت جموں کشمیر پولیس اور ہسپتال انتظامیہ نے بدھ کے روز ضلع ہسپتال شوپیاں اور کلگام میں ڈاکٹروں اور عملے کے لاکرز کی مشترکہ تلاشی کارروائی انجام دی۔ یہ مہم احتیاطی سلامتی اقدامات کے سلسلے میں اس لیے شروع کی گئی تاکہ ہسپتالوں کے اندر موجود کسی بھی لاوارث یا غیر شناخت شدہ لاکر کو بر وقت چیک کیا جا سکے اور ان سہولیات کو کسی بھی غلط استعمال سے محفوظ رکھا جا سکے۔ ذرائع کے مطابق پولیس اور ہسپتال عملے کی مشترکہ ٹیموں نے تمام لاکرز کی تفصیلی جانچ کی، ان کے استعمال، دستاویزی ریکارڈ اور تجویز کردہ افراد کی شناخت کی تصدیق کی۔ تلاشی کے دوران ایسے لاکر جن پر مناسب شناخت موجود نہیں تھی یا جن کے مالک واضح نہیں تھے، ان کی شناخت کر کے ریکارڈ میں درج کیا گیا ہے۔ ادھر شمالی کشمیر کے حساس اوڈی سیکٹر میں لائن آف کنٹرول کے قریب بدھ کی الصبح مشکوک نقل و حرکت کا سراغ ملتے ہی فوج نے پورے علاقے کو گھیرے میں لے کر بڑے پیمانے پر تلاشی آپریشن شروع کر دیا۔ ذرائع کے مطابق کمل کوٹ کے سرحدی پہاڑی علاقوں میں فوجی دستوں نے کچھ ایسی حرکت محسوس کی جس نے فوراً الرٹ جاری کرایا اور اسی لمحے مبینہ در اندازوں کو روکنے کے لیے چند وارننگ گولیاں بھی فائر کی گئی۔ فائرنگ کے بعد پورے بیلٹ میں فوجی حرکت میں آ گئے اور تلاشی آپریشن شروع کیا۔ فوجی ذرائع کا کہنا ہے کہ کارروائی اس خدشے کے تحت شروع کی گئی ہے کہ سرحد پار موجود ملیٹنٹ موسمی سرما کی آمد سے قبل در اندازی کی کوشش تیز کر سکتے ہیں، کیونکہ برف باری کے بعد اوپری درے بند ہو جاتے ہیں اور اس طرح کی کوششیں تقریباً ناممکن ہو جاتی ہیں۔ اسی لیے فوج نے علاقے میں نہ صرف اپنی پیٹرولنگ پوائنٹس کو مضبوط کیا ہے بلکہ نگرانی بڑھانے کے لیے تھرمل امیجز، جدید آلات اور ڈرون بھی میدان میں اتارے گئے ہیں۔ اس دوران کئی جگہوں پر شہریوں کی نقل و حرکت محدود کی گئی ہے تاکہ آپریشن میں کوئی رکاوٹ نہ آئے۔ ذرائع کے مطابق آخری اطلاعات موصول ہونے تک اوڈی کے کملا کوٹ علاقے میں تلاشی آپریشن جاری تھا۔ اس سلسلے میں مزید تفصیلات کا انتظار ہے۔ علاوہ ازیں جموں کشمیر پولیس کی کاؤنٹر انٹیلیجنس ونگ نے بدھ کی صبح ہائی سیکیورٹی کوٹ بلوال جیل کے اندر چھاپہ مار کارروائی انجام دی ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ چھاپوں کے دوران جیل کے متعدد بلاکس، ہائی رسک سیلز، ریکارڈ رومز اور مشتبہ قیدیوں کے کمروں کی باریک بینی سے تلاشی لی گئی۔ کوٹ بلوال جیل میں پاکستانی اور مقامی خطرناک ملیٹنٹ، لشکر و جیش کے ملیٹنٹ اور بدنام زمانہ مجرم قید ہیں، جس کے باعث یہ کارروائی سیکیورٹی ایجنسیوں کے لیے انتہائی حساس اور اہمیت کی حامل ہے۔ یہ کارروائی اس سلسلے کو آگے بڑھاتی ہے جس کا آغاز اس وقت ہوا جب حال ہی میں ایک وائٹ کالر ملیٹنٹ گروہ، جس میں مبینہ طور پر
کئی ڈاکٹرز بھی شامل تھے کو بے نقاب کیا گیا اور پھر 10 نومبر کو لال قلعہ دہلی کے قریب کار دھماکے نے مزید سنگینی پیدا کر دی۔ سیکورٹی ایجنسیوں کو شبہ ہے کہ کچھ اشارے جیل کے اندر موجود قیدیوں سے بھی جڑ سکتے ہیں۔ آخری اطلاعات ملنے تک چھاپہ مار کارروائیوں کا سلسلہ جاری تھا، جبکہ اس سلسلے میں مزید تفصیلات آیا چاہتی ہیں۔ ابھی تک بس اتنا ہی۔ اگر زندگی رہی تو آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔